ٹینیٹس، تنن ودی یا کان کا بجنا، کان میں سیٹیاں بجنا. اب آوازوں کو سننے کی اصطلاح جو آپ کے اندر سے آتی ہے، نہ کہ بیرونی، جو آپ کے اندر سے کان یعنی کہ سننے کی اصطلاح ہوتی ہے، وہ بیرونی نہیں ہوتی. جو آپ کو اندر سے سیٹیاں بجاتی ہے، یعنی کہ کان بجنا شروع ہو جاتے ہیں، سیٹیاں بجتی ہیں، مختلف اقسام کی آواز، جیسے کہ کسی یعنی کہ چیٹے وغیرہ کی آواز، تو اس طرح کی مختلف آوازیں آتی رہتی ہیں. تو یہ مرض یہ دراصل عضلاتی تحریک میں پیدا شدہ انتہائی خشکی کی وجہ سے ہوتا ہے. دراصل کان کے پیچھے یعنی کہ کان کے پردے کے پیچھے ایک خاص قسم کی رطوبت جو آواز کے کان کے پیچھے پردے سے ٹکرانے پر کان کے پردے کی حفاظت اور آواز کی درست بناوٹ اور درست مفہوم سمجھنے میں جو مددگار ہوتی ہے، یہ اسی آپ کی وہی رطوبت ہے جو آپ کو یعنی کہ آواز اگر کسی کی سنتے ہیں، کوئی الفاظ سنتے ہیں، تو اس کا صحیح مفہوم آپ کے کانوں میں گونجتا ہے، یا اس کو آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیتے ہیں کہ اس شخص نے کیا بولا، یا یہ آواز کون سی ہے، یہ کس چیز کی آواز ہے. تو یہ ساری چیزیں اسی رطوبت سے کنیکٹڈ ہوتی ہیں جو آپ کے کان کی پردے کی حفاظت کرتے ہیں. تو یہ یاد رکھ لیجئے. اب یہ پانی جو ہوتا ہے، یہ سوداوی مادے کی زیادتی کے باعث یا تو خشک ہو جاتا ہے یا گاڑھا ہو جاتا ہے، دونوں صورتوں میں. بعض اوقات کان کی جھلیوں میں شدید ورم پیدا ہونے کا سبب ہوتا ہے. اب جب ورم شدید ہو جائے تو اس صورت میں بھی یہی مسئلے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، جو کان بجنا شروع ہو جاتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو ابھی اسٹارٹنگ میں یہ چیز بتائی ہے. بعض اوقات جب یہ جو ہے چوٹ لگنے سے یا کوئی ضرب لگ گئی تو وہاں پر خون کا اگر کوئی لوتھڑا بعض اوقات آہستہ آہستہ وہ سخت ہو جاتا ہے، اس میں عضلاتی تحریک ہوتی ہے. بعض دفعہ گلے اور کان، اب یہ گلے اور کان کی جھلیوں کے درمیان ورم سخت پیدا ہو کر کان بجنے کا باعث بنتے ہیں. یہ سب عارضات، یہ جتنے بھی عارضات ہیں، یہ سب عارضات بعض اوقات سماعت بھی آپ کی متاثر کر دیتے ہیں. اس میں مختلف اقسام کی آوازیں آتی ہیں، جیسے میں نے آوازیں آپ کو پہلے بتائی کہ اس میں بہت سی ایسی آوازیں آتی ہیں کہ جیسے ٹڈے کی آواز آ گئی، یا آپ کے ٹرین کے جو ہے سائرن کی آواز آ گئی، یا کوئی آرا مشین چلنے کی آواز آ گئی. اس طرح کی مختلف آوازیں آتی ہیں. ہر مریض کو ایک جیسی آواز نہیں آتی. تو اس کا اگر مجموعی طور پر علاج دیکھا جائے کہ اس کا مجموعی طور پر کیا علاج ہو سکتا ہے، تو مجموعی طور پر اس کے بہت سے ایسے علاج ہیں کہ جو ہر ایک عام بندہ نہیں کر سکتا، جو صرف اور صرف اتباع حضرات ہی، جو مستند اتباع حضرات ہیں، وہی اس کا صحیح طریقے سے علاج کر سکتے ہیں. باقی اگر گھریلو علاج کی آپ نوعیت سے دیکھتے ہیں تو اس کے اندر آپ اس میں مغز مغز کدو، رب السوس، اس کے علاوہ بادیان، فلفل سیاہ، یہ ان چیزوں کا آپ صفوف بنا کر چائے والا چمچ، چھوٹا چمچ جو ہوتا ہے، چھوٹا چمچ دن میں 3 بار، صبح دوپہر شام، آپ کھانے کے تقریباً 1 گھنٹے کے بعد یہ آپ استعمال کروائیں سادہ پانی کے ساتھ. اچھا، اس کے علاوہ اس میں آپ سرسوں کا تیل لے لیجئے، 50 گرام سرسوں کا تیل لے لیجئے، اور آگ کے پتے 5 عدد آگ کے پتے لے لیجئے. تو ایک ایک پتا کر کے آگ پر رکھ کر سرسوں کا تیل ایک ایک پتا کر کے جلاتے جائیں. جب پتے آپ کے 5 جل جائیں تو اس کو چھان پن کے اور اس میں سے 2 سے 3 قطرے دن میں 2 بار یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اگر کوئی اتباع حضرات ہیں تو وہ اگر ان کے پاس کوئی ایسا مریض ہے تو وہ گدی ایسا بھی ملین، یہ دن میں 3 بار 2 گولیاں یہ استعمال کروا سکتے ہیں. اور اکثیر گدد، یہ ایک ایک گولی دن میں 3 بار یہ استعمال کروا سکتے ہیں. اچھا، اس کے ساتھ جو ہے کدو اور پیٹھے کا حلوہ، یہ مریض کو لازمی کھانے کو دیا جائے. کدو اور پیٹھے کا حلوہ مریض کو کھانے کے لیے خوراک میں یہ لازمی شامل کروائے. اس کے علاوہ اس میں اگر مثال کے طور پر
کسی کو انزائٹی ہو جاتی ہے اس کے ساتھ ساتھ، اور جو ہے وسوسے زیادہ آتے ہیں یا مختلف اقسام کی سوچیں منتشر کرتی ہیں، تو اس صورت میں آپ اس کے اندر جو استعمال کرواتے ہیں وہ کرواتے ہیں اسرول، برہمی بوٹی، بسفائد، استخدوس، کشنیز، سندل سفید، زیرہ سفید، الائچی سفید، یہ ساری چیزیں ہم وزن لے کر 500 ملی گرام کے کیپسول بھر کے صبح دوپہر شام دن میں 3 بار یہ استعمال کروائیں انشاءاللہ العزیز۔ اگر کوئی یعنی کہ ہلکی نوبت کا ہے پھر تو وہ جلدی ٹھیک ہو جائے گا، اگر یہ پرانا ہے مرض تو اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا، لیکن انشاءاللہ وہ جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے وہ بھی۔ السلام علیکم۔